अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ साइमा इसहाक। आलमी अदब से आज एक बरतानवी अफसाना लेकर हाजिर हुई हूँ जिसे तहरीर किया है एडविन पोग ने और उसका उर्दू तर्जुमा किया है मोहम्मद असलम शाहिद ने। अफसाने का उन्वान है अंधेरे का मजाक। वो पैदाइशी अंधा था। शीरख्वारी के ज़माने में भी उसकी बेनूर आंखें माँ की तरफ बेचारगी से तकती रहती थीं। उसकी ये महरूमी मौरूसी नहीं थी, क्योंकि उसके वालिदैन निहायत सेहतमंद थे और अच्छे घरानों से ताल्लुक़ रखते थे। उनके ख़ानदानों में कभी कोई शख्स इस किस्म के किसी मर्ज़ में मुब्तला नहीं हुआ था। बहरहाल वजह चाहे जो भी हो, मगर ये एक तल्ख़ हकीकत थी कि वो नाबीना था। उसके लिए धूप तपिश के एक एहसास से ज़्यादा हैसियत नहीं रखती थी। उसके नज़दीक फूल महज खुशबू थी, मोहब्बत महज हाथों के लम्स और कुछ आवाज़ों का मजमुआ। उसकी तारीक दुनिया छोटे छोटे बेरहम हादसात से भरी हुई थी। अक्सर रास्ते की छोटी छोटी रुकावटें उसके लिए तकलीफ़ का बाइस बन जाती थीं और वो बाद में ये चीज़ें अपनी हसास उंगलियों से छू कर रह जाता था और इन चीज़ों के खुरदुरे लम्स से उसके रोंगटे खड़े हो जाते थे। रोशनी, तारीकी, दिन रात, रंग, फासले, तनासुब, खूबसूरती और बदसूरती ऐसे अल्फाज थे जिसके मानी उसके लिए किसी मुअम्मे से कम ना थे। अगर दौलत से मुराद रुपया और पैसा है तो वो वाकई अमीर था, मगर उसकी दिलचस्पियों का इन्हिसार अमारत से ज़्यादा माँ और बहन की मोहब्बत पर था। उसके वालिद इकलौते बेटे की इस महरूमी का सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके थे। उन्हें अरसे से एक लड़के की तमन्ना थी और अपनी तमन्ना की इस तरह पायमाली देखकर वो दिल बर्दाश्ता हो गए थे और बहुत जल्द अपने खालिक हकीकी के पास कुदरत के इस मजाक का गिला करने पहुंच गए थे। बचपन गुजरा और जैसे तैसे वो एक वजी और बावकार मर्द बन गया। कुदरत ने उसे फ़नून लतीफ़ा से ख़ास लगाव अता किया था। मौसीकी के ज़रिए वो अपनी तारीक और ख़ामोश दुनिया में रंगो नूर और सोज़ो साज बिखेरने की कोशिश करता था। उसके गले में सोज था। लोग जब उसकी सुरीली आवाज़ सुनते तो अश अश कर उठते। पियानो, बांसुरी, वायलिन और रबाब बजाने पर उसे अबूर हासिल था। मौसीकी के साथ साथ उसे अदब से भी मोहब्बत थी। वो अपना ज़्यादा वक्त एक साहिली महल में गुजारा करता था। शहर के शोर व गुल से अब उसे खौफ सा आने लगा था। कभी कभार वो पहाड़ों पर भी रहने चला जाता था, लेकिन मुसलसल खामोशी और सुकून से घबरा कर दोबारा साहिली महल में आ जाता, जहाँ समंदर की मौजें उससे हर वक्त कुछ ना कुछ कहती रहती थीं। इसी तारीकी में 24 साल बीत गए। अब बीनाई के बहाल होने की तमाम उम्मीदें ख़त्म हो गई थीं। बेशुमार माहिरीन चश्म उसका मुआयना कर चुके थे, मगर सभी ने उसे लाइलाज करार दिया था। वो खुद इन रोज़ रोज़ के मुआयनों से उकता गया था। उसे अंदाज़ा हो गया था कि अब कोई उम्मीद रखना मज़ीद तकलीफ़ को दावत देने के मुतरादिफ होगा। रफ्ता रफ्ता नाउम्मीदी में उसे सुकून मैसर आ गया। एक रोज़ अचानक उनके एक अजीज़ मिस्टर वाइमन ने किसी अतालवी डॉक्टर का जिक्र छेड़ दिया। मिस्टर वाइमन खुद भी अमराज़े चश्म के माहिर थे। उन्होंने अतालवी डॉक्टर के मुताल्लिक़ बताते हुए कहा कि उसकी माहिराना इलाज से मुतअद्दिद पैदाइशी अंधों की बीनाई बहाल हो चुकी है। मिस्टर वाइमन ने यह भी बताया कि मैंने उसकी तारीफ़ें बहुत सुनी तो उसकी तस्दीक के लिए ख़ुद इटली गया और उससे मुलाकात की। मेरा ख़्याल है कि ज़ाती तौर पर वो कोई अच्छा आदमी नहीं है, फिर भी पेशावराना रक़ाबत से क़तई नज़र ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि वो धोखेबाज नहीं है, क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से उसके इलाज से बेशुमार मरीज़ों को सेहतयाब होते देखा है। वो नकचड़ा अपने काम में बड़ा ताक़ है। क्या वो हमारे फर्डी के इलाज की जिम्मेदारी भी कबूल कर लेगा? हाँ, मैंने फर्डी के सिलसिले में उससे बात की थी। वो इलाज करने के लिए तैयार है, मगर नाकामी की सूरत में उसने एक शर्त रखी है। वो क्या? माँ ने बेताबी से पूछा। उसका कहना है कि अगर फर्डी पैदाइशी नाबीना है तो फिर किसी बात की ज़मानत नहीं दी जा सकती। माँ ने फर्डी की बहन की तरफ देखा। दोनों के चेहरे उतर गए, क्योंकि उन्हें मालूम था कि फर्डी पैदाइशी अंधा है। हालांकि डॉक्टर परेरा ने फर्डी को देखा नहीं है, फिर भी उसका ख्याल है कि शायद ये पैदाइशी अंधा ना हो। उसकी राय ये है कि शाज़ो नादिर ही कोई शख्स पैदाइशी अंधा होता है। वो कहता है कि शायद ऐसा कोई आदमी अब तक पैदा ही नहीं हुआ। उसका ख्याल है कि फर्डी बचपन में गालिबन पैदाइश के चंद घंटों बाद तक देख सकता होगा, बाद में उस पर तारीकी गालिब आ गई होगी। मिस्टर वाइमन कहते रहे, ये हमारी खुशकिस्मती है कि अतालवी डॉक्टर फर्डी का इलाज करने पर तैयार हो गया है।
میری گزارش ہے کہ اسے اس کی اس فراغ دلی کا معاوضہ بھی فراغ دلی ہی سے پیش کیا جائے۔ اگر وہ فرڈی کا علاج کرنے میں کامیاب ہو گیا تو ہماری ہر چیز اس کے لیے حاضر ہے، خدا کے لیے اسے فوراً بلاؤ۔ مسٹر وائمن نے اطالوی ڈاکٹر کو تار بھجوایا اور دونوں ماں بیٹی ایک بار پھر فرڈی کو علاج کے لیے آمادہ کرنے لگیں۔ شروع میں اس نے احتجاج کیا، مگر ماں اور بہن کے پرزور اصرار کے سامنے اس کی ایک نہ چلی۔ 15 روز بعد ڈاکٹر پریرا پہنچ گیا اور نوجوان فرڈی نے اپنے آپ کو بادل نخواستہ اس کے حوالے کر دیا۔ میرا خیال ہے کہ کچھ امید پائی جاتی ہے، ڈاکٹر نے معائنے کے بعد کہا، اور پھر علاج کی تفصیلات بتانے لگا۔ اس نے بڑی صاف گوئی سے اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ اس کی مہارت قطعی طور پر کامیابی کی ضامن نہیں ہو سکتی۔ بہرحال نوجوان، مجھے یقین ہے کہ تمہارے اندر اپنے مرض کے متعلق صحیح بات سننے کی ہمت موجود ہوگی۔ جی غالباً، فرڈی نے مایوسی سے کہا۔ بڑی سے بڑی مایوسی برداشت کر لو گے؟ میں اب تک یہی کرتا آیا ہوں، اس نے ایک سرداہ بھری۔ پھر شاید مجھے تم سے صاف صاف بات کرنی چاہیے۔ دیکھو فرڈی، مجھے یقین ہے کہ تمہاری بینائی بحال ہو سکتی ہے، بہت ممکن ہے، مستقل طور پر، اور کیا ممکن ہے؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ میں تم سے کوئی بات چھپانا نہیں چاہتا۔ دراصل اس بات کا خدشہ بھی موجود ہے کہ تم محض عارضی طور پر دوبارہ دیکھنے کے قابل ہو سکو، یعنی یہ مدت بہت مختصر بھی ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے تمہیں صرف چند لمحوں کے لیے بینائی ملے۔ کیا تم یہ صورتحال برداشت کر لو گے؟ بڑا مشکل ہے، اس نے اعتراف کیا، لیکن میرا خیال ہے کہ میں برداشت کر لوں گا۔ تم معاملے کی نزاکت سمجھنے کی کوشش کرو۔ کیا تمہیں اندازہ ہے کہ عارضی بینائی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چونکہ ابھی تمہیں مکمل طور پر اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ تم کتنی بڑی نعمت سے محروم ہو، لیکن بینائی کی بحالی سے چند گھنٹوں یا چند منٹوں کے لیے دیکھ سکنے کے بعد اس نعمت سے دوبارہ محروم ہونے کا احساس تمہارے لیے بہت تکلیف دہ ہوگا۔ اگر کامیابی کی ذرا بھی امید ہے تو میں ہر خطرہ مول لینے کے لیے تیار ہوں۔ امید تو بہت ہے، ڈاکٹر نے کہا، بس تمہیں میرے علاج کی پابندیاں باقاعدگی سے برداشت کرنی ہوں گی۔ اس کا آپ کو مکمل اطمینان دلاتا ہوں۔ اس طرح یہ معاملہ طے ہو گیا۔ اطالوی ڈاکٹر کو وہیں کوٹھی میں کمرہ دے دیا گیا اور اس نے علاج شروع کر دیا۔ اس کا طریقہ علاج بڑا تکلیف دہ اور سست رفتار تھا۔ فرڈی کو مسلسل 6 دنوں تک ایک تاریک کمرے میں پیٹھ کے بل لیٹے رہنے کا حکم ملا۔ اس کی آنکھیں پلاسٹر سے ڈھانک دی گئی تھیں اور بھووں پر بھی پٹیاں باندھ دی گئی تھیں۔ اس کی خوراک اور اوقات کے سلسلے میں سخت پابندی کی جاتی تھی۔ اسے ہلنے جلنے کی اجازت بھی نہیں تھی، مگر فردی نہایت خندہ پیشانی سے یہ پابندیاں برداشت کرتا رہا۔ وہ ہر لحاظ سے ایک بے مثال مریض ثابت ہوا۔ چھٹے اور آخری دن ڈاکٹر پریرا نے ایک عجیب و غریب حرکت کی۔ صبح ناشتے کی میز پر حسب معمول سبھی اس کے منتظر تھے، مگر وہ نیچے نہیں آیا۔ ایک ملازمہ کو چائے کے کپ کے ساتھ اس کے کمرے میں بھیجا گیا۔ ملازمہ کچھ دیر بعد الٹے قدموں لوٹ آئی۔ ڈاکٹر کہیں جا چکا ہے، اس نے خود ہی سارا سامان باندھا ہوگا اور اٹھا کر لے گیا ہوگا۔ فرڈی کی ماں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور بہن کے چہرے سے جیسے کسی نے سارا خون نچوڑ لیا۔ ان کے پلنگ پر یہ خط پڑا ہوا تھا، ملازمہ نے کہا۔ بد نصیب ماں نے بڑی مشکل سے اپنے حواس پر قابو پاتے ہوئے لفافہ کھول کر بیٹی کی طرف بڑھا دیا۔ تم ہی پڑھ کر سنا دو بیٹی۔ ڈاکٹر نے شروع میں اپنی اس حرکت پر معذرت کا اظہار کیا تھا اور پھر ایک کام کی اہمیت پر زور دیا تھا جس کی وجہ سے اسے اچانک یہاں سے بھاگنا پڑا۔ جنوبی امریکہ کے ایک کروڑ پتی نے اپنے بیٹے کے علاج کے لیے اسے $3 لاکھ کی پیشکش کی تھی اور کامیاب علاج کے بعد مزید انعام و اکرام کا وعدہ کیا تھا، مگر شرط فوری حاضری کی تھی۔ اس کا بیٹا ایک حادثے کے سبب اندھا ہو گیا تھا جس کا فوری علاج ممکن اور آسان تھا۔ ڈاکٹر نے یہ عذر پیش کیا تھا کہ ان حالات کے پیش نظر مجھ جیسے غریب آدمی کے لیے پیشکش قبول کرنے کے سوا کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ اس کے علاوہ فرڈی کا علاج بھی تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ آخری پلاسٹر اکھڑنے کے بعد پٹیاں آسانی سے کھولی جا سکتی ہیں، اور اگر فرڈی کی قسمت میں دنیا کو اور اپنی ماں بہن کو دیکھنا لکھا ہے تو اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ آخر میں ڈاکٹر نے چند احتیاطی تدابیر درج کرنے کے بعد اختتامی جملے میں لکھا تھا کہ بینائی کی بحالی محض عارضی بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ خط پڑھنے سے کچھ ڈھارس بندھی۔ فرڈی کی بینائی بحال ہو جانے کی امید اب بھی تھی۔ دونوں نے فرڈی کے کمرے میں جا کر نہایت نرمی سے اسے ڈاکٹر کے فرار کی خبر سنائی۔ تو مسٹر وائمن نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ وہ اچھا آدمی نہیں ہے، اس نے دل گرفتہ لہجے میں کہا۔ بہرحال کچھ دن اور صبر کرنے کے سوا چارہ ہی کیا ہے۔ ڈاکٹر پریرا نے خط میں تاکید کی تھی کہ جب تک پلاسٹر کا ایک ایک پرت خود بخود علیحدہ نہ ہو جائے پٹی نہیں کھلنی چاہیے۔
चुनाचे वो तीनों इस सब्र आजमा और तकलीफ दे इंतज़ार की घड़ियां नहायत सब्र व तहम्मुल से गुजारते रहे। तकरीबन 5 रोज़ तक वो इसी कैफियत से दो चार रहे। आखिर वो लम्हा भी आ पहुंचा जब फर्डी की पट्टियां खुलनी थीं। फर्डी पर एक अनजाना खौफ तारी हो गया, जिसकी वजह से बार बार उसका हाथ आंखों तक जाकर लौट आता। खुशी का ये लम्हा वो कैसे बर्दाश्त कर सकेगा जब दुनिया उस पर रोशन हो जाएगी, या अगर उस पर यह इंकशाफ हुआ कि उसकी दुनिया हमेशा तारीखी रहेगी, तो वो इस अजियतनाक एहसास पर कैसे गलबा पाएगा। नहीं, अभी नहीं, उसने अपनी माँ से कहा। उसकी आवाज़ कँपकँपा रही थी। मुझे डर लग रहा है माँ। शायद मुझे इस खतरनाक खेल में शरीक नहीं होना चाहिए था। पहले मैं खुश था, बहुत खुश, लेकिन अगर इन तकलीफ दे कोशिशों के बावजूद मुझे कुछ भी हासिल ना हुआ तो मैं फिर कभी खुश नहीं रह सकूँगा। माँ ने बढ़कर उसे गले से लगा लिया और शफ़क़त से उसका माथा चूमने लगी। माँ, तुम्हारी और एमिली की मोहब्बतों का ख्याल करके मेरा दिल अचानक रोने लगता है। क्या तुम दोनों महसूस कर सकती हो कि इस वक्त मेरी क्या हालत है? नहीं, बिल्कुल नहीं। मैंने तुम दोनों को परिंदों, फूलों और रंगों के बारे में बातें करते सुना है। मैंने चीज़ों की हरकत करने का जिक्र भी सुना है। सूरज, चांद, सितारे और समंदर। हाँ, मुझे समंदर की मानूस आवाज़ ज़रूर सुनाई दे रही है। मेरा ख्याल है कि मैं कभी किसी समंदर से खौफ नहीं खाऊंगा। लेकिन माँ, ज़रा सोचो तो, उसने झुरझुरी ली। मुमकिन है मैं ये बर्दाश्त ना कर सकूं, एक मर्द की तरह। पता नहीं कि मुझे मीनाई मिलने वाली है या दोबारा हमेशा के लिए तारीकी नसीब होगी। ना मालूम क्या इंकिशाफ हो। माँ, मैं चाहता हूँ कि इस इंकिशाफ के वक्त मैं तन्हा रहूँ। तन्हा? दोनों यकज़बान होकर बोली। हाँ, तन्हा। तन्हाई में इंसान ज़्यादा अच्छी तरह दुआएं मांग सकता है और खुदा से करीब तर भी होता है। मैंने अभी कुछ देर पहले दुआ मांगी थी तो ये एहसास मुझ पर गालिब आ गया था। उसने इसरार किया। हाँ माँ, मैं तन्हा रहना चाहता हूँ। यही सुकून का वाहिद रास्ता है। वो दोनों उससे लिपट कर रोती रहीं, मगर फर्डी का दिल ना पसीजा। दरवाज़ा बंद कर देना, उसे खोलने की कोशिश ना करना। मैं भी अंदर से बंद कर लूँगा। तुम लोग सिर्फ इंतज़ार करना। ज़रा सोचो तो सही, मैंने भी कितना इंतज़ार किया है। लेकिन फर्डी, माँ का दिल ना माना। माँ, उसने बात काटते हुए कहा, क्या तुम ये पसंद करोगी कि मैं तुम्हारी मौजूदगी में अपने आप को कमतर समझूं? अगर मैंने रोना और चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया तो? क्या ये सब कुछ मेरे लिए काबिल बर्दाश्त है? नहीं माँ, मेरा ख्याल है कि तुम्हें मेरी इस ख्वाहिश का एहतराम करना चाहिए। और ख़ुदा के लिए ये बहस यहीं ख़त्म कर दीजिए। हमें बाद में भी बहुत सी बातें करने का मौका मिलेगा। सब लोग उसकी ख्वाहिशात के आगे सर झुका देने के इस कदर आदी हो चुके थे कि उस वक्त भी सर तस्लीम खम हो गया। उसने उन दोनों के चले जाने के बाद दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। जब तक मैं ना बुलाऊं, याद रखना, उसने आखिरी बार हिदायत की। कमरे में तन्हा रह जाने के बाद उसने फ़ौरन अपनी पट्टियाँ उतारनी शुरू कर दी। उसकी उंगलियां काँप रही थीं। उसे अपने हाथ बहुत कमज़ोर और थके हुए महसूस हो रहे थे। पट्टियाँ खोलने में बहुत दिक्कत पेश आ रही थी। बेसब्री की वजह से उसका सांस तेज़ तेज़ चल रहा था। वो जिसने 25 बरस तक इंतज़ार किया था, इस वक्त बेसब्री और जल्दबाजी का शिकार हो गया था। आखिर वो तमाम पट्टियाँ खोलने में कामयाब हो गया। उसने आहिस्ता से अपनी आंखें खोली और बेख्तियार उसके मुंह से चीख निकल गई। मैं देख सकता हूँ। उसकी पलकों में दर्द था, मगर उसे उस दर्द का कतई एहसास न था, क्योंकि अब वो देख सकता था। अभी उसकी आंखों के सामने धुंध सी छाई हुई थी। उसका दिल बिल्ली उछल रहा था। आहिस्ता आहिस्ता धुंध दूर होने लगी और धब्बे रफ्ता रफ्ता चीज़ों की शक्लों में तब्दील होने लगे। सब कुछ नज़र आ जाने के बावजूद उसने कदम आगे बढ़ाया तो लड़खड़ा सा गया। आदतन उसका हाथ राह टटोलने के लिए आगे की तरफ बढ़ गया। वो अचानक चकराकर एक सोफे पर गिर गया और वहाँ पड़ा खुशी से कपकपाता रहा। वो किसी अंदेशे के मुताबिक उस वक्त न जाने क्यों एक खौफ सा महसूस कर रहा था। उसे चाहा कि दौड़कर जाए और दरवाज़ा खोल दे, मगर वो नहीं जानता था कि उसके गिर्द मौजूद उन हैरत अंगेज़ चीज़ों में से दरवाज़ा कौन सा है। इसके बावजूद वो दरवाजे को समझने और खोलने की कोशिश करता, मगर उसके हाथ पैर जैसे मफलूज होकर रह गए। वो फटी फटी आंखों से इधर उधर देखता रहा। आसमान अबरालूद था। माहौल पर सुरमई रंगत छाई हुई थी। खिड़की में समंदर का सिर्फ एक हिस्सा दिखाई दे रहा था। अचानक उसे एक कश्ती तैरती हुई नजर आई। उसने सोचा कि ये क्या चीज़ हो सकती है, कहीं कोई चिड़िया तो नहीं। फिर उसे चंद मुर्गाबियाँ उड़ती नजर आईं। नहीं, परिंदे तो ये हैं, उसने सोचा। फिर वो बड़े से सफ़ेद बादबान वाली चीज़ क्या है? वो सुनी सुनाई बातों की मदद से कश्ती का तस्वुर अपने जहन में नहीं ला सका था। उसका खौफ कम होता चला गया।
اب وہ اپنے اعضاء کو آسانی سے ہلا سکتا تھا، مگر اس کے دل میں اپنی ماں یا بہن کو بلانے کی آرزو اتنی شدید نہیں تھی۔ وہ کچھ مسحور سا تھا، اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی کم ہو گئی تھی۔ اخبار کا ایک ٹکڑا ہوا میں پھڑ پڑاتا ہوا کھڑکی کے سامنے سے گزرا۔ کیا یہ آدمی ہے؟ اس نے سوچا۔ سمندر کی موجوں کا شور اسے صاف سنائی دے رہا تھا۔ اس نے بہت جلد سمندر کو پہچان لیا۔ پھر ایک لڑکا دوڑتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ کہیں یہی تو آدمی نہیں ہے؟ اس نے اپنے سارے جسم میں کپ کپاہٹ محسوس کی۔ اس کے ذہن میں آئینے کا کوئی واضح تصور نہیں تھا، اور اگر اسے اپنی شکل دیکھنے کی خواہش ہوتی تب بھی وہ نہیں دیکھ سکتا تھا، کیونکہ ڈاکٹر پریرا نے جن ہدایات پر خصوصیت سے زور دیا تھا ان میں یہ ہدایت بھی شامل تھی کہ بینائی بحال ہونے کے بعد کئی ہفتوں تک فرڈی کو آئینہ نہ دیکھنے دیا جائے، تاوقتے کہ وہ بینائی کے اس احساس کا اچھی طرح عادی نہ ہو جائے اور اسے فاصلے اور روشنی کے لہروں کے انعکاس اور جھکاؤ کا تھوڑا بہت اندازہ نہ ہو جائے۔ ڈاکٹر کا خیال تھا کہ دوسری صورت میں انسان اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھتا ہے۔ اسی طرح ایک گھنٹہ گزر گیا۔ اس کی ماں سے مزید صبر نہ ہو سکا۔ اس نے آہستہ سے دروازے پر دستک دی۔ اس نے دستک سنی اور سمجھ گیا، اچھا تو یہ دروازہ ہے۔ اس نے تنقیدی نظروں سے دروازے کا جائزہ لیا۔ دوبارہ دستک ہوئی تو وہ چونک گیا۔ ابھی نہیں ماں، اس نے بلند آواز سے کہا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اب میں دیکھ سکتا ہوں۔ اس کی ماں کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی اور اس نے دوبارہ اس سے دروازہ کھولنے کی درخواست کی، مگر فرڈی نے اسے سمجھا بجھا کر اور کچھ اور دیر انتظار کرنے پر راضی کر لیا۔ ماں کے قدموں کی چاپ آہستہ آہستہ دور ہوتی چلی گئی، اور ساتھ ہی اسے پھر اسی انجانے خوف نے گھیر لیا اور وہ پھر صوفے پر جا بیٹھا۔ کچھ دیر بعد اس کے حواس بجا ہوئے، اس کی عقل اس کی نادانیوں اور گھبراہٹ پر ہنس رہی تھی۔ اس نے اپنے آپ کو سمجھایا کہ اگر اس نے ایک لمحے کے لیے بھی عقل کا دامن ہاتھ سے چھوڑا اور جذباتیت کا شکار ہو گیا تو بہت ممکن ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے اور بینائی کے ساتھ ساتھ ذہنی اندھے پن کا بھی شکار ہو جائے۔ ماں نے دوبارہ دستک دی اور اس نے دوبارہ انکار کر دیا۔ ماں اس کا نام لے لے کر منتیں کرتی رہی، مگر وہ جانتا تھا کہ ابھی تک وہ خود کو ذہنی طور پر ماں کے سامنے جانے کے لیے تیار نہیں کر سکا ہے۔ اسے ڈر تھا کہ وہ اپنی شفیق اور محبت کرنے والی ماں کا پیارا سا چہرہ دیکھ کر اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکے گا۔ اسی ذہنی کشمکش میں 2 گھنٹے گزر گئے۔ اس دوران اس نے مزید 2 بار دروازہ کھولنے سے انکار کیا اور ہر بار اس کی ماں بادل نخواستہ اس کی بات مانتی رہی۔ آخری بار اس کی ماں نے اسے ظالم اور بہیس کہنا شروع کر دیا تو اس نے کہا، ٹھیک ہے، کچھ دیر بعد میں خود کھول دوں گا۔ وہ مسکرانے لگا۔ پھر اچانک اس کے چہرے سے مسکراہٹ کافور ہونے لگی، جیسے کسی نے زور سے تماچا رسید کر دیا ہو۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے آہستہ آہستہ آنکھیں ملنی شروع کر دیں، کیونکہ ان میں اب بھی درد تھا اور جلن محسوس ہو رہی تھی۔ پھر وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اپنے ارد گرد دیکھنے لگا، کہیں اس کا اندھا پن دوبارہ تو نہیں لوٹ رہا ہے۔ اس نے آنکھیں بند کر کے پھر کھولیں۔ ہر طرف چھائی ہوئی سرمئی رنگت اب کچھ سیاہی مائل ہو چکی تھی، چیزیں دھندلی ہونے لگی تھیں۔ کچھ دیر پہلے تک تو وہ یہ سب چیزیں صاف صاف دیکھ سکتا تھا، مگر اب اسے یقین ہونے لگا کہ اس کی عارضی بینائی رخصت ہو چکی ہے۔ ہر چیز اپنی رنگت کھو چکی تھی۔ اس نے سمندر کی طرف دیکھا، مگر اٹھتی ہوئی موجیں دیکھنے کے بجائے اب وہ صرف ان کی آواز سن سکتا تھا۔ کمرے کی ہر چیز جیسے تاریکی میں ڈوب گئی تھی۔ شاید چند گھنٹوں کے لیے یا صرف چند لمحوں کے لیے۔ اس کے کان میں ڈاکٹر کی آواز گونجنے لگی۔ خوشی کے عالم میں وہ یہ تنبیہ تو بھول ہی چکا تھا، اور اب ایک تلخ حقیقت اس پر واضح ہونے لگی تھی۔ اسے دوبارہ تاریکی میں لوٹنا تھا، سایوں کی وادی میں۔ قدرت کا یہ حسین تحفہ اس سے ایک بار پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھن گیا تھا۔ وہ اپنے صوفے پر پڑا گہری سوچ میں ڈوبا رہا۔ کمرے میں تاریکی بڑھتی چلی گئی اور پھر اس باہمت اور حوصلہ مند آدمی کی روح جیسے چکنا چور ہو گئی۔ وہ چیختا چلاتا، قدرت کی سنگینی اور ظلم پر بڑبڑاتا راستہ ٹٹولتا دروازے کی طرف بڑھا۔ اس نے چٹخنی پر ہاتھ رکھا اور دروازے کے پٹ کھول دیے۔ اسے ماں کی دردناک چیخ سنائی دی اور وہ غش کھا کر گر پڑا۔ دوبارہ ہوش میں آنے کے بعد اسے احساس ہو گیا کہ وہ روشنی کے پل پر سے چند لمحوں کے لیے ضرور گزرا تھا، مگر اب پھر تاریک دنیا میں لوٹ چکا ہے۔ مگر اس بار وہ سکون اور چین میسر نہ تھا جو پل کے اس پار تھا۔ اس نے آنکھیں کھولی، اسے بہت دور جیسے کسی شمع کی لو جھلملاتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ پلکیں جھپکانے لگا۔ قریب ہی اسے کسی کا چہرہ دکھائی دیا۔ کیا تم مجھے دیکھ سکتے ہو بیٹے؟ ہاں، وہ چلایا۔ اب جب کہ میں مر چکا ہوں میں دوبارہ دیکھ سکتا ہوں۔ پیارے فرڈی، تم زندہ ہو، اس کی ماں نے جھک کر پیشانی کا بوسہ لیا۔ تم اب بھی اسی پیاری سی دنیا میں موجود ہو۔
ہماری بات پر یقین کرو، ہمیں چاہیے تھا کہ تمہیں پہلے ہی بتا دیتے، مگر ہم بھلا وقت سے پہلے کیسے اس بات کا خیال رکھتے؟ میں یہ سمجھا تھا کہ میں دیکھنے کے قابل ہو گیا ہوں، وہ بڑبڑایا، مگر اندھا پن پھر لوٹ آیا ہے ماں۔ نہیں میری جان، ماں نے کہا، تمہاری بینائی اب بھی موجود ہے اور تم ہمیشہ دیکھ سکو گے۔ مسٹر وائمن کی آواز آئی۔ ہاں، اب تم ہمیشہ دیکھ سکو گے، اس کی ماں نے کہا۔ تمہارا اندھا پن نہیں لوٹا ہے بیٹے، میں تمہیں کیسے سمجھاؤں؟ دراصل وقت بہت گزر گیا ہے اور رات ہو چکی ہے، اور جب رات آتی ہے تو اسی طرح تاریکی چھا جاتی ہے۔ ہم اسے اندھیرا ہو جانا کہتے ہیں، اور اس اندھیرے میں ہم آنکھ والے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ کئی گھنٹے گزر گئے، مگر شاید پھر بھی فرڈی اس بات کا مطلب اچھی طرح نہ سمجھ سکا۔